अस्सलाम वालेकुम उम्मत मुस्लिमा, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आप सब के लिए दुआ करती हूँ कि आप सब की तमाम जायज़ दुआओं को अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे और जितने भी बीमार हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें जल्द और मुकम्मल शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए, ताकि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का खूब शुक्र और खूब ज़िक्र करें और खूब इबादत करें। तो चलते हैं जी आज की वीडियो की तरफ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बिशरहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज हम बात करेंगे ज़मीन के उस हिस्से के बारे में जहाँ से जन्नत की खुशबू आती है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ फ़िरौन की उस बांदी के बारे में जिसे उसने दर्दनाक अज़ाब देकर जो है दफ़न करवा दिया था उसकी बच्चियों समेत। तो आज हम इंशाअल्लाह उसी के बारे में थोड़ी-सी बात करेंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की और फिर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फ़िरौन एक ऐसा ज़ालिम हुक्मरान गुज़रा है जिसने ज़ुल्म की इंतहा कर दी। जब उसे मालूम हुआ कि उसकी कौम बनु इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो उसके ख़ात्मे का बाइस बनेगा, तो उसने अपने कौम के बच्चे जो है मारने शुरू कर दिए और यहाँ तक कि 12 साल तक उसने अपनी कौम में कोई भी बेटा पैदा होने नहीं दिया और हामिला औरतों की बाकायदा निगरानी करवाया करता था वो। और जो दाइयाँ हुआ करती थी उस वक्त की, जो लेडी डॉक्टर हुआ करती थी, उन्हें खबर देने के लिए बाकायदा इनाम दिए जाते थे और वो जो है छोटे छोटे बच्चों को पैदा होते ही कत्ल करवा दिया करता था। और बहुत सी जुल्म की दास्तान है जिसमें से एक किस्सा उसकी खादिमा, उसकी ग़ुलाम, उसकी बांधी मिशाका का है। जी हाँ, जिसे फ़िरौन ने अपनी बेटी की खिदमत पर मामूर कर रखा था। एक दिन वो फ़िरौन की बेटी के बालों में कंघी कर रही थी तो उसके हाथों से कंघी नीचे गिर गई और उसके मुंह से बेसाख्ता निकल पड़ा बिस्मिल्लाह। जी हाँ, क्योंकि वो मुसलमान हो चुकी थी और ईमान एक ऐसी खुशबू है जो फैलती चली जाती है और फिर उसे छुपाना मुश्किल हो जाता है। जब उस बांदी ने बिस्मिल्लाह पढ़ा तो फ़िरौन की बेटी ने उससे पूछा, क्या इससे तुम्हारा मतलब मेरे खुदा यानी फ़िरौन से है? तो उस बांदी ने कहा, मैं उस रब को मानती हूँ जो मेरा, तेरा और फ़िरौन का भी रब है। तो फ़िरौन की बेटी ये सुनकर गुस्से में आ गई कि तेरी हिम्मत कैसे हुई कि तूने मेरे खुदा की तौहीन की। उसने फ़ौरन जाकर ये सारी बात अपने बाप फ़िरौन को बता दी। जब फ़िरौन को मालूम हुआ कि उसकी एक ग़ुलाम बांधी मुसलमान हो गई है, तो उसने सोचा कि अगर मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया तो हो सकता है कल को और भी लोग मेरी मुखालफत करने लगें और मुझे अपना रब मानने की बजाय मूसा के रब पर ईमान लाने लगें और मेरा खौफ उन लोगों के दिलों से निकल जाए। तो उसने उस बांदी को दर्दनाक सज़ा देने के लिए भरी महफिल में उस बांदी को बुलवाया, जिसके साथ उसकी 2 बच्चियां भी मौजूद थी, एक उसके साथ चलती और एक उसकी गोद में। फ़िरौन ने लोगों को भी बुलवाया ताकि लोग भी उससे इबरत हासिल करें और फ़िरौन का खौफ लोगों के दिलों में बना रहे। फ़िरौन ने एक बड़े से बर्तन में तेल गरम करवाया। जब वो तेल उबलने लगा तो फ़िरौन ने उस बांदी से कहा कि अब अगर तू मुझे रब मानती है तो तुझे ज़िंदगी भी मुबारक, बच्चे भी मुबारक और तेरा घर भर दूंगा सोने और चांदी से। लेकिन अगर तू मुझे रब नहीं मानती तो पहले तेरी बच्चियों को जलाऊंगा और फिर तुझे जलाऊंगा, और अब खुद सोच ले कि तूने क्या करना है। तो उस पर उस बांदी का जवाब सुनिए कि उसने क्या कहा। उसने कहा कि मेरे पास 2 बच्चियां हैं, अगर मेरे पास 100 भी होती तो वो भी अल्लाह पर कुर्बान कर देती। सुभान अल्लाह। तो फ़िरौन उसका ये जवाब सुनकर और गुस्से में आ गया और उसने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि उसकी बच्ची को तेल में डाल दिया जाए। जब सिपाही उसकी बच्ची को खींचने लगा तो वो चीखने चिल्लाने लगी और उसकी माँ जो उसे देख रही थी वो उसे एक बोल पर बचा सकती थी, लेकिन उसने एक लफ्ज़ नहीं निकाला अपनी ज़ुबान से
اور ایک آنسو نہیں گرنے دیا، اور جب اس کی بیٹی کو کھولتے ہوئے تیل میں ڈالا گیا تو ماں کی رحمت نے جوش مارا، تو اللہ نے غیب کے پردے ہٹا دیے اور ماں نے اپنی بیٹی کی روح کو نکلتے دیکھا، جو اپنی ماں سے کہہ رہی تھی کہ امی جان اب بس تھوڑا صبر کریں، بس اللہ راضی ہو چکا ہے اور جنت ہمارے لیے تیار ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر جب دوسری بچی کو تیل میں پھینکا تو اس کی تو آہ بھی نہ نکلی اور وہ جل کر راکھ ہو گئی، اور پھر جب اس باندھی کو پکڑنے لگے تو اس نے فرعون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے دیکھا، تو فرعون اس سے آنکھیں نہ ملا سکا۔ اس باندھی نے کہا، مرنے سے پہلے میری ایک آخری خواہش ہے، کیا تم اسے پورا کرو گے؟ تو فرعون نے کہا کہ وہ کیا ہے؟ تو اس باندھی نے کہا کہ جب میں بھی جل کر راکھ ہو جاؤں تو مجھے اور میری بچیوں کی ہڈیوں کو ایک جگہ دفن کروا دینا، انہیں باہر نہ پھینکنا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، تمہاری یہ آخری خواہش پوری کی جائے گی۔ جب اسے تیل میں دھکا دینے لگے تو اس نے کہا کہ پیچھے ہٹ جاؤ، میں اپنے رب کو جان دینے جا رہی ہوں، میں اپنے رب سے ملنے جا رہی ہوں، مجھے دھکا دینے کی کوئی ضرورت نہیں، میں خود کود جاؤں گی۔ اور وہ اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہوئے اس تیل میں کود گئی اور اپنی جان دے دی۔ اس عورت کو اتنی بڑی قربانی پر کس نے مائل کیا؟ اگر وہ چاہتی تو کلمہ کفر پڑھ لیتی، اور اگر گھر پر جا کر توبہ کر لیتی تو اس کے لیے راستہ موجود تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے معاف کر دیتے، کیونکہ اس کے سامنے مجبوری تھی، اور فرعون ایک ظالم بادشاہ تھا، وہ کوئی مذاق تو نہیں کر رہا تھا، ان کی جانوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، لیکن اس نے کلمہ کفر نہیں پڑھا اور اپنی جان کی بازی لگا دی۔ اس باندھی کو، اس عورت کو کس نے مجبور کیا کہ اس نے اتنی بڑی قربانی دی، اتنی بڑی بازی لگا دی اپنی جان کی، اور کس نے اسے مجبور کیا؟ جی ہاں، یہ سوال ہمارے لیے اٹھتا ہے۔ آج اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو کیا ہمارے دلوں میں بھی اللہ کی ایسی ہی محبت ہے جیسی کہ اس باندھی کے دل میں تھی، جیسی کہ اس غلام کے دل میں تھی اللہ کے لیے؟ اس نے اپنی جان کی بازی لگا دی، چاہتی تو وہ جھوٹ بول دیتی اور کلمہ کفر پڑھ لیتی، لیکن جس دل میں اللہ کی محبت بیٹھ جاتی ہے پھر اس کے لیے اللہ پر جان دینا زندگی سے زیادہ عزیز ہو جاتا ہے۔ کاش کہ آج اس امت کے دل میں بھی اللہ کے لیے جان لٹانے کا ایسا ہی جذبہ اور جنون پیدا ہو جائے، تاکہ کوئی بھی فرعون جیسا دشمن کسی بھی مسلمان کی طرف گندی نگاہ سے نہ دیکھ سکے۔ آج ہمارے دشمن ہم پر حاوی ہیں کیونکہ ہمارے دلوں میں موت کا خوف اور اس دنیا کی محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ اسی لیے ہماری گنتی کروڑوں میں ہونے کے باوجود بھی آج ہم مسلمانوں کی اوقات سمندر کے جھاگ کی مانند ہے۔ جی ہاں، موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ 40 سال کی عمر میں ہمارے نبی کو نبوت ملی، اور اس کے 10 سال کے بعد آپ کا معراج کا سفر ہوا، یعنی کہ 2050 سال کے بعد جب ہمارے نبی معراج کے لیے جا رہے تھے تو جبرائیل امین نے پہلے آپ کو مدینہ پہنچایا اور وہاں پر 2 نفل پڑھائے، اس کے بعد آپ کو بیت المقدس یعنی کہ فلسطین میں پہنچایا گیا۔ تو فلسطین کے قریب ہی ہے مصر، تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ اے جبریل کہ ابھی تو ہم زمین پر موجود ہیں، لیکن مجھے ابھی سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے، اور یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ کیونکہ ابھی تو ہم نے جنت جانا ہے، ابھی تو آسمانوں کو پار کرنا ہے، ابھی تو ہم دنیا میں ہی موجود ہیں، یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو جبرائیل امین فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ، فرعون کی باندھی اپنی بچیوں سمیت جس جگہ پر دفن ہے یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ جب سے آ رہی ہے جب سے انہیں دفن کیا گیا تھا، اور یہ قیامت تک یوں ہی آتی رہے گی۔ سبحان اللہ۔ اس عورت کے اس جذبے نے اسے کتنا بڑا درجہ دلا دیا اللہ کے ہاں پر، اور اسے اس کی اور اس کی زندگی کو کامیابی مل گئی، اور آخرت بھی اس کی بن گئی، اور اللہ بھی اس سے راضی ہو گیا،
اور سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی قبر مبارک سے خوشبو سنگائی گئی، اور وہ واقعہ جو ہے ہم تک، اس امت تک بھی پہنچایا گیا۔ جی ہاں، یہ کوئی قصے کہانیاں نہیں ہیں یا اپنی طرف سے بنائی ہوئی من گھڑت کہانیاں نہیں ہیں، بلکہ یہ سچے واقعات ہیں جن سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بھی ایمان کا ایسا ہی جذبہ پیدا کرے کہ ہمیں بھی اللہ کی راہ میں اگر جان دینی پڑے تو ہم بھی خوشی خوشی اپنی جانوں کی بازی لگا دیں، اور اپنے رب کے لیے اپنی ایک جان تو کیا، اپنی 100 جانوں کی بھی قربانی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنوں کا خیال رکھیے، اپنا بھی خیال رکھیے، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔